السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب یوٹیوب چینل دے پے تے میں بشیر احمد نویں طریقے دی ویڈیو بنانا پیا جناب اے بکری جڑی این سائڈ تے بکری دکھن دے پے اے بندے ایک بکری گھن کے آیا یعنی کہ شوق دی خاطر اون تو بعد اون بکری ترائے بچے دیتن نر ہن او جڑی پرلی سائڈ تے بکری کھڑی ہے اون دے دو نر وک گئن اپنی قیمت کٹ گئن اے ول تھی گئن ایک ماں ایک دھی انہوں نے بچے شروع کی تن جناب اللہ یہ دیکھیں ان کے صرف ماں اور بیٹی نے آپس میں بچے دینے شروع کیے تو پھر یہ دیکھیں اتنا بچے ہو گئے ایک ہی کلر ہے سارا نظام یہ ایسا برکت والا مال ہے اتنا بڑھوتری کرتا ہے کہ یعنی کہ سال میں 2 بار بچے دیتا ہے تو 3 4 بچے نا میرے خیال میں 4 بچے سال میں اگر یہ بکری 2 بار بچے دے تو 8 بچے دیتی ہے ماشاءاللہ زبردست ماحول ہے جانور تو چھوٹے ہوتے ہیں حسین ہوتے ہیں لیکن بڑھوتری ان کی سب سے زیادہ ہوتی ہے کافی لوگ شوق رکھا ہوا ہے ہمارے علاقے میں کم ہے یہ فروخت نہیں ہونے بندہ جھوٹ مارے لیکن یہ بڑھوتری کے لیے بہت زیادہ ہے یہ دیکھیں ہرن کی طرح زبردست ٹھیک ہے جناب سارا چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کرنا لائک کرنا مہربانی